نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم آیت المنافق ثلاث اذا حدث كذب اذا عاهد غدر واذا اؤتمن خان. رواہ الامام مسلم فی صحیح. آپ حضرات بلند آواز سے اپنے پیارے نبی حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا حبیبی یا رسول اللہ. میں نے صحیح مسلم شریف کی ایک صحیح حدیث پڑھی جس کا معنی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا منافق کی تین پہچان تین نشانیاں ہیں، جب بات کرے تو جھوٹ بولے، جب معاہدہ کرے تو بدعہدی کرے، اور جب اس کے پاس امانت رکھی جائے تو اس میں خیانت کرے. اور بعض روایتوں میں ہے اذا وعد اخلف، جب وعدہ کرے تو خلاف ورزی کرے. اور بعض روایتوں میں ہے اذا خاصما فجر، جب بحث و مباحثہ ہو تو فجور اور گالی بکے. تو یہ پانچ باتیں احادیث صحیحہ میں منافق کی نشانی اور پہچان بتائی گئی ہیں.